लगाना क्या शरीयत में कॉन्डम लगाना क्या शरीयत में है या ये गलत है या सही है, इसके बारे में भी मुझे बताएं प्लीज़। नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। इससे पहले कि मैं आपको शेख सालेह अल फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह की महफ़िल में लेकर चलूं, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अज़ल किया करते थे। चुनांचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर पहुंची तो आपने हमें उससे मना नहीं फरमाया। इस हदीस को इमाम बुखारी ने हदीस नंबर 250 पर और सही मुस्लिम में हदीस नंबर 160 पर नकल किया है। लेकिन ये जायज़ होने के बावजूद भी उलमा ने, चूँकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर शदीद अल्फाज का भी इस्तेमाल किया है, तो ये मकरूह अमल है। बहुत से अहले इल्म का मौक़िफ़ ये है कि ये इससे इज्तनाब करना चाहिए, क्योंकि शदीद वईद के अल्फाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल किए हैं। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ शेख सालेह अल फौज़ान से। यही सवाल पूछा जा रहा है, यहाँ वो ख़वातीन जो कि प्रेगनेंसी को रोकने के लिए मेडिकेशंस लेती हैं, अलवाक़ी अज़्ज़करी कंडम के बारे में कहा जा रहा है, क्या इसको अज़ल से ही क़ियास किया जाएगा और क्या इसका माना और मफ़हूम अज़ल से लिया जाएगा? अज़ल ये है कि एक मर्द औरत की शर्मगाह में अपनी मनी को न निकालते हुए बाहर मनी का इखराज करता है, बाहर मनी को निकालता है। अलवाक़ी अज़्ज़करी हुवल अज़ल। शेख फरमा रहे हैं कि ये जो कंडम है, इस कंडम ही को दरअसल ये उसी के मुतरादिफ अमल है ना, कि आप अज़ल कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो मनी है उसका वो रहम में दाखिल नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप बाहर निकाल रहे हैं। तो आप बाहर निकालने का मतलब ये है कि कंडम के अंदर आप उस मनी को निकाल रहे हैं। लेकिन वो ख़वातीन जो कि मेडिकेशन से अपने बच्चों के दरमियान गैप रखने की कोशिश करती हैं या प्रेगनेंसी को अवॉइड करने की कोशिश करती हैं, तो शेख फरमा रहे हैं ऐसी सूरत में उन्हें तबीब से, जो डॉक्टर हैं, उनसे मशवरा लेना चाहिए। अगर ये हुबूब, ये दवाइयाँ, ये गोलियाँ हमल को ज़ाय नहीं करते तो जायज़ है। वइन्नमा तुअज्जिलुहु फ़क़त लिल-हाजा। तो शेख फरमा रहे हैं कि अगर वो आपको सिर्फ डिले करने में, कि भाई किसी भी वजह से आप डिले करना चाहती हो अपनी प्रेगनेंसी को, तो ऐसी सूरत में कर सकती हैं, ला बास, ठीक है। यहाँ औरत को इस बात का शेख फरमा रहे हैं, वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक अगर डिले करना चाहती है, मिसाल के तौर पर उसकी ज़रूरत क्या हो सकती है? एक बच्चा है, पहले ही उसके गोद में बच्चा है और वो अपने बच्चे को दूध पिलाकर पालना चाहती है, और या उसकी सेहत उस बात की इजाज़त नहीं देती कि उस वक्त वो बच्चे को जन्म दे, यानी कि बच्चे के लिए हमल, बच्चा पैदा करने की इस्तिताअत न रखती हो या बीमारी की वजह से, तो इस तरीक़े से एक औरत ये भी कि बच्चे यके बाद दीगरे ना हो जाएं, और बहुत सारी औरतें उनमें चाहती हैं कि वो कुछ बच्चों के दरमियान गैप हो, 2 साल का या 2.5 साल का, जो भी वो मुनासिब समझती हैं। बाद इस्तिशारत तबीब। तो शेख सालेह अल फौज़ान ने यही कहा है कि बाद इस्तिशारत तबीब, डॉक्टर की सलाह और मशवरा हासिल करने के बाद ही आप उस पर अमल करें।
شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ سے بھی یہی سوال پوچھا گیا، تو شیخ نے فرمایا ہم نے تو کئی عورتوں کے بارے میں ڈاکٹروں سے ڈسکس کری ہے، اور ڈاکٹروں کا بھی وہ بھی بعض مرتبہ تو یہ کہتے ہیں کہ ان کے اثرات غیر مناسب رہتے ہیں، ان کے سائیڈ افیکٹ بڑے عجیب و غریب ہوتے ہیں۔ تو شیخ صالح الفوزان نے اور شیخ محمد بن صالح العثیمین نے یہی نصیحت کی ہے خواتین کو کہ آپ اس طرح کی میڈیکیشنز لینے سے پہلے اپنے اطباء سے ضرور مشورہ کریں، ڈاکٹروں سے ضرور مشورہ کریں۔ البتہ عزل یا کنڈوم یوز کرنا جائز ہے، کیونکہ حضرت جابر جیسے صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں عزل کیا جاتا تھا، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کو منع نہیں فرمایا۔ واللہ تعالی اعلم، صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جوائن ممبرشپ کے دروازے گوگل نے کھولے ہوئے ہیں، ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس چینل کا حصہ بنیں، جوائن ممبرشپ اسکیم کے ذریعے اس کے ساتھ جڑیں اور سپورٹ کریں۔ اور آپ اگر طلاق کے مسائل پر ہم سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں، جو عام طور پر لوگ چاہتے ہیں کہ کال پر تفصیل سے بات کی جائے، یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، اور گفتگو کے ذریعے ہی ہم آپ کو صحیح طور پر مشورہ دے سکتے ہیں۔ تو اس کے دو طریقے ہیں، یا تو آپ چینل کی ایک کاؤنسلنگ فی ہے وہ فی پے کر دیجئے، ہم آپ سے گفتگو کریں گے، یا پھر جب میں لائیو آتا ہوں اس وقت آپ کال کر لیں، تب میں آپ کی کال کو اٹینڈ بھی کروں گا، لیکن سنجیدگی سے اس بارے میں پلیز طلاق کے مسائل پر جو الجھنیں پیدا ہو رہی ہیں وہ اس لیے کیونکہ نہ ہی آپ کو سوال کرنا آتا ہے، اور نہ ہی وہاں جب آپ جاتے ہیں نا، وہ تو بس آپ کا انتظار کر رہے تھے، میں نے اپنی بیوی کو طلاق دی ہے، 3 طلاق دی ہے، مفتی صاحب کہہ دیتے ہیں کہ آپ نے طلاق دے دی ہے، کس حالت میں طلاق دی ہے یہ پوچھنے کی ان کو ضرورت ہی نہیں محسوس کرتے۔ ہم ڈاکٹر سعد الخسلان سے ایک عورت نے ابھی اذاعت القرآن الکریم ریڈیو پر میں سن رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں طلاق کے بارے میں، تو انہوں نے منع کر دیا۔ طلاق کے بارے میں اس وقت تک میں آپ سے گفتگو نہیں کروں گا جب تک کہ میں تفصیل سے پہلے ساری چیزیں سمجھوں گا، اور پھر اس کے بعد آپ کو جواب دوں گا۔ تو عورت کو بھی کہا کہ آپ کال کریں تاکہ میں تفصیل سے آپ کو پورا وقت دے سکوں۔ پروگرام کے جو اوقات ہوتے ہیں نا وہ تو آدھے پونے گھنٹے کے بہت لمیٹڈ ہوتے ہیں، اور ایک کیس کو ڈیل کرنے کے لیے بعض مرتبہ ایک گھنٹہ لگ جاتا ہے، بلکہ کئی دن پر گفتگو جاری رہتی ہے۔ تو اس لیے بہت اچھا ہے جو افورڈیبل فیس آپ پے کر سکتے ہو چینل کی، وہ پے کر دیں، ہم آپ کے طلاق کے مسئلے پر سنجیدگی سے آپ سے گفتگو کریں گے، اور اس گفتگو کو ریکارڈ بھی کریں گے فار دا سیک آف ریکارڈ، تاکہ وہ محفوظ رہے۔ آپ کو لنک بھی دے دیا جائے گا، آپ چاہیں تو کسی کو دکھا بھی سکتی ہیں، اور اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ تحریری طور پر اس کا جواب آپ کو لکھ کر دے دیا جائے، یہ بھی ممکن ہے، لیکن وہ اس کی لیگل کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ لیگل حیثیت آپ کی اس وقت ہوگی جب آپ اپنے ملک کے کسی قاضی یا کسی ایسے ادارے سے جو آپ کے ملک میں اوتھنٹک ادارہ ہو، اس سے فتویٰ حاصل کریں۔ ہمارا جو چینل ہے وہ سعودی عرب کے جو کبار علماء ہیں ان کے فتاوی جات اردو میں منتقل کر کے آپ کو دیتا ہے۔ اب اس کی لیگل کیا ویلیو آپ کے ملک میں، چونکہ یہاں سعودی عرب کے جو علماء ہیں وہ مشائخ قرآن و سنت کی بات کرتے ہیں۔ اب اکثر عورتیں کہتی ہیں کہ ہم تو سنی مذہب سے تعلق ہے، ہمارا فلاں مذہب سے تعلق ہے۔ تو بہرحال اس پیچیدگی میں نہ پڑتے ہوئے اس ویڈیو کے اخیر میں یہ تمام باتیں میں نے اس لیے گزارش آپ کی خدمت میں پیش کی ہے تاکہ طلاق کے مسائل پر آپ کم از کم ان باتوں کو ہمیشہ اس پر پوری توجہ دے دیں۔ شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون